अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब फैमिली मेम्बर्स, दोस्त अहबाब खैरियत आफ़ियत से होंगे। ये कहानी है इस्माइल नामी शख्स की, जिन्होंने मुझे सऊदी अरब से भेजी है, और ये कहानी एक सच्चा वाक़या है। बिल्कुल डर लग सकता है, और अगर आप लोगों को डर लगता हो तो मेरी आपसे दरख़्वास्त है कि आयतुल कुर्सी और 3 कुल पढ़कर अपने इर्द-गिर्द और अपने ऊपर हिसार बाँध लें। चलें इस कहानी को सुनते हैं। मेरा नाम अब्दुल्ला शाहीन अहमद है। आप लोग मुझे मेरे चैनल से जानते हैं। और हाँ, कोई अच्छे कमेंट्स हों तो ज़रूर कीजिएगा। ऐसी कोई कहानी या वाक़यात हों अपने या रिश्तेदारों या दोस्तों के, तो मुझे ज़रूर भेजिएगा। आएँ चलें वीडियो शुरू करते हैं। ये कहानी एक इस्माइल नामी भाई की है जो सऊदी अरब में रहते हैं और वहाँ एक अरसे से हैवी ट्रक ड्राइव करते हैं। उनका काम हैवी इक्विपमेंट को एक शहर से दूसरे शहर लाना और ले जाना है। इस्माइल भाई ने कहानी में मुकामात का ज़िक्र नहीं किया। तो चलिए सुनते हैं ये कहानी इस्माइल भाई की ज़ुबानी। चंद साल पहले मैं सऊदी अरब के एक बड़े शहर से अपने ट्रक में एक बड़े कंस्ट्रक्शन कंपनी के लिए प्रोजेक्ट के लिए हैवी इक्विपमेंट लेकर दूसरे शहर जा रहा था। रात का वक्त था और सफ़र काफ़ी लंबा था। गर्मी का मौसम था। जब मैंने सफ़र शुरू किया तो मौसम अच्छा था, लेकिन चंद घंटे गुजरने के बाद मौसम अचानक से ख़राब हो गया और तेज़ हवा चलने लगी। मैं जिस रास्ते से गुज़र रहा था वो रीतला इलाका था। लक्को-दक सहरा दूर दूर तक फैला हुआ था। जैसे ही तेज़ हवा चली तो रेत के बगोले उड़ने लगे, जिससे ट्रक चलाना काफ़ी मुश्किल हो गया। ट्रक में रखा सामान बहुत भारी था और हवा इतनी तेज़ थी कि मेरा ट्रक अपना तवाज़ुन खोने लगा था। मैं काफ़ी घंटे मुसलसल ड्राइविंग से काफ़ी थका हुआ था और मौसम की ख़राबी की वजह से ड्राइव करने में और मुश्किल हो रही थी। अपनी थकावट की वजह से मैंने सोचा कि ट्रक रोक कर कुछ देर मौसम बेहतर होने का इंतज़ार करता हूँ, फिर जैसे ही मौसम बेहतर हो तो अपना सफ़र शुरू कर दूँगा। लेकिन फिर मैंने सोचा कि मौसम का कुछ भरोसा नहीं। मुझे रुक कर इंतज़ार करने के बजाय अपना सफ़र जारी रखना चाहिए ताकि मैं जल्द ही जल्द अपने मंजिल तक पहुँच जाऊँ। ये सोचकर मैंने अपना सफ़र जारी रखा। मैं जिस रास्ते से गुज़र रहा था वो काफ़ी वीरान और सुनसान था। दूर दूर तक कोई रोशनी या कोई और सवारी नज़र नहीं आ रही थी। बस ट्रक की इंजन की आवाज़ सुनाई दे रही थी और मौसम की शिद्दत में इजाफ़ा हो रहा था। इस रास्ते पर अभी कुछ देर ही गुजरी थी कि मैंने देखा कि कोई साया ट्रक का पीछा कर रहा है। कभी वो साया लंबा हो जाता और कभी छोटा होकर छुप जाता। साए की ये आंख मचोली जारी थी कि वो साया तेज़ी से ट्रक की तरफ बढ़ा। जैसे ही वो ट्रक के करीब आया तो मैंने देखा कि वो एक बहुत ही खूबसूरत दुल्हन के लिबास में लड़की है, जिसका कद गैर मामूली तौर पर आम लड़कियों से लंबा है। वो ट्रक के करीब से गुज़री और अचानक से गायब हो गई। मैंने सोचा शायद थकावट की वजह से ये मेरी नज़र का धोखा है, लेकिन कुछ देर जाने के बाद वो लड़की मुझे फिर से अपने ट्रक के साथ चलती हुई नज़र आई। वो मेरे तरफ देखती और मुस्कुरा देती, फिर अचानक से वो लड़की फिर से गायब हो गई। कुछ देर बाद जैसे ही मैं शहर के बाहर का सहरा में पहुंचा तो अजीब सी आवाज़ें सुनाई देने लगीं। वो आवाज़ें जो किसी इंसान की नहीं बल्कि किसी बहुत ही ख़तरनाक चुड़ैल की थीं। कभी वो आवाज़ें बहुत करीब से सुनाई देती और कभी दूर से आती महसूस होती। कहाँ जा रहे हो इस्माइल? रुक जाओ इस्माइल। ये आवाज़ें मेरे दिमाग में गूंज रही थीं। मेरा दिल डर के मारे तेज़ी से धड़कने लगा। मेरे हाथ पैर खौफ से ठंडे पड़ गए। ट्रक का स्टीयरिंग व्हील संभालना मुश्किल हो गया और उड़ती हुई रेत में भी शिद्दत आ गई।
حد نظر تک ریت ہی ریت تھی۔ میں نے ٹرک کو سنبھالتے ہوئے اس کی رفتار کم کرنے کی کوشش کی اور روکنا چاہا تو بریک نہ لگی۔ آوازوں کی شدت میں بھی اضافہ ہو گیا اور ٹرک کی اسکرین کے سامنے اچانک سے 3-4 خوفناک شکل کی چڑیلیں ناچنے لگیں اور ٹرک کی طرف بڑھنے لگیں۔ ٹرک اچانک سے ایک جھٹکے کے ساتھ رک گیا اور وہ خوفناک مخلوق بھی کہیں اچانک سے غائب ہو گئیں۔ میں نے ڈرتے ڈرتے پھر سے ٹرک سٹارٹ کیا۔ تھوڑی سی کوشش کے بعد ٹرک پھر سے سٹارٹ ہو گیا۔ ابھی کچھ دور ہی گیا تھا کہ تیز ہوا اور ریت کی وجہ سے آگے کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ پھر اچانک سے وہ خوفناک شکلوں والی چڑیلیں پھر سے ٹرک کے سامنے آ گئیں اور ان کی چیخوں میں بھی اضافہ ہو گیا۔ رات کے اندھیرے میں ان کی خوفناک شکلیں اور بھیانک نظر آ رہی تھیں۔ یہ چڑیلیں ٹرک کے بالکل سامنے تھیں اور دھیرے دھیرے وہ ٹرک کے طرف بڑھ رہی تھیں۔ میں نے تیزی سے ٹرک کی سپیڈ کو بڑھایا اور وہاں سے نکلنے کی کوشش کی۔ پھر ان چڑیلوں کی تعداد میں اضافہ ہو گیا اور چاروں طرف سے انہوں نے ٹرک کو گھیر لیا۔ ان میں سے ایک چڑیل میرے ٹرک کی ونڈو پر زور زور سے ہاتھ مارنے لگی، جیسے کہہ رہی ہو کہ کھولو۔ اس کی خطرناک آنکھوں سے لال شعلے نکل رہے تھے۔ کبھی وہ دلہن کے لال لباس میں ہوتی اور کبھی اچانک سے اس کا لباس سفید یا کالا رنگ میں تبدیل ہو جاتا۔ میرے خوف کا مجھ سے ٹرک چلانا مشکل ہو گیا۔ میں نے قرآنی آیتیں پڑھنا شروع کر دیا اور کوشش کی تیزی سے میں ٹرک کو بھگا کر لے جاؤں۔ چڑیل کی ونڈو پر دستک اسی طرح جاری تھی۔ کبھی وہ چیخنا شروع ہو جاتی اور کبھی زور زور سے ہاتھ ونڈو پر مارتی۔ خوف سے میرا خون خشک ہونے لگا۔ اس چڑیل کی آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک تھی جو میرے دل میں ایک ڈر پیدا کر رہی تھی۔ چڑیل کی بدصورت شکل اور مسکراہٹ میری جان نکال رہی تھی۔ اس نے چیخ کر کہا کہ تم یہاں کیوں آئے ہو؟ تمہارا وقت ابھی نہیں آیا۔ اور یہ کہہ کر وہ چڑیل پھر سے کہیں غائب ہو گئی۔ میں نے اپنا فون نکالا اور گھر رابطہ کرنے کی کوشش کی، لیکن میرے فون میں سگنل نہیں آ رہے تھے، جس کی وجہ سے میرا گھر رابطہ نہ ہو سکا۔ تھوڑی دیر گزری تھی کہ وہ خوفناک آوازیں پھر سے آنے لگیں، کبھی چیخوں کی آوازیں اور کبھی وہ آوازیں خوفناک قہقہوں میں بدل جاتیں۔ اس بار وہ چڑیل بھاگتی ہوئی آئی اور ٹرک کی پیسنجر سیٹ پر زور سے ہاتھ مارا۔ ٹرک ان لاک ہو گیا اور خوف کے مارے میری جان نکلنے لگی۔ میں نے ٹرک کو پھر سے لاک کیا اور ریس دی تاکہ میں تیزی سے ٹرک بھگا کر یہاں سے نکال سکوں۔ اندھیری اور ریت کے طوفان کی وجہ سے مجھے راستہ دکھائی نہیں دے رہا تھا اور ٹرک روڈ سے اتر کر ریت میں پھنس گیا۔ چڑیل اپنی لال لال آنکھوں سے مجھے گھور رہی تھی۔ کبھی وہ اچانک سے مسکرانے لگتی اور کبھی اس کی آنکھوں شعلہ لگنے لگتیں۔ اس کے ساتھ ہی میں خوف سے بے ہوش ہو گیا۔ جب میری آنکھ کھلی تو میں نے اپنے آپ کو ایک ہاسپٹل میں پایا۔ میرے ارد گرد کھڑے لوگوں سے میں نے پوچھا کہ میں یہاں کیسے آیا، اور ان کا جواب تھا کہ ٹرک کو ریت میں پھنسا ہوا دیکھ کر ہم وہاں رکے اور اسے ڈرائیور سیٹ پر بے ہوش پایا، یعنی کہ مجھے ڈرائیور سیٹ پہ بے ہوش پایا تو فوراً ہاسپٹل لے آئے اور 7 پولیس آفیسر ہاسپٹل کے کمرے میں داخل ہوئے اور میرا بیان لیا۔ میں نے یہ سارا واقعہ بیان کر دیا اور ان بھائیوں کا شکریہ ادا کیا جو مجھے یہاں لے آئے تھے۔
سعودی پولیس آفیسر نے کہا کہ یہ پر اسرار علاقہ ہے، یہاں پر اس طرح کے کئی واقعات ہو چکے ہیں، اس لیے رات کے وقت یہ سفر سے گریز کرنا چاہیے۔ دوستوں، اگر آپ بھی کبھی اس طرح صحرا میں پھنسے تو کیا آپ اپنی جان بچانے کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں؟ یا پھر وہ چڑیلیں آپ کا پیچھا کر سکتی ہیں؟ اس کہانی کے بعد اسماعیل کی زندگی میں سب کچھ بدل گیا تھا، اور جو وہ دن رات اس نے گزاری وہ اس کے لیے ایک زندگی بھر کا خوف تھا۔ یہ تھی میری کہانی۔ اگر آپ کو پسند آئی تو ضرور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں اور بھی ہارر سٹوریز سناؤں تو مجھے کمنٹ میں بتائیں۔ بہت شکریہ۔